औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह आल इमरान आयत नंबर 36। सूरह आल इमरान आयत नंबर 36। फलम्मा वदअतहा क़ालत रब्बी इन्नी वदअतुहा उन्सा वल्लाहु अअलमु बिमा वदअत वलैसा ज़करु कल उन्सा व इन्नी समैतुहा मरियम व इन्नी उईज़ुहा बिक वज़ुर्रियतहा मिनश्शैतानिर्रजीम। जब उसने बच्चे को जन्म दिया तो कहा, है मेरे रब, मैंने लड़की को जन्म दिया है। हालांकि अल्लाह ताला खूब जानता था जो उसने जन्म दिया, और लड़का लड़की जैसा नहीं होता, और बिलाशुबा मैंने उसका नाम मरियम रखा है, और यकीनन मैं उसको और उसकी औलाद को शैतान मर्दूद से तेरी पनाह में देती हूँ। फा इस्तिनाफिया है, लम्मा हर्फ शर्त, वदअता फ़िल माज़ी वाहिद मुअन्नस गाइबा का सीगा है, फ़ाइल हिया हा मफ़ूल बिही, फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर लम्मा से शर्त। क़ालत फ़िल माज़ी वाहिद मुअन्नस गाइबा का सीगा है, फ़ाइल हिया ये अपना मक़ूला लेगा। रब्बी मरकब इज़ाफ़ी बनकर मुनादा, यहाँ पर रब्बी से पहले या हर्फ़ निदा महज़ूफ़ है, ये या रब्बी है। निदा अपने मुनादा से मिलकर निदा ही रहा। इन्ना हर्फ़ मुशब्बह बिल फ़ेल नून विकाया और या जो ज़ेर निशानदेही करती है, यहाँ पे या की मौजूदगी की, वो इसम है इन्ना का। वदअतु फ़ेल माज़ी वाहिद मुअन्नस हाज़िरा का सीगा है, फ़ाइल अंती और हा मफ़ूल बिही, उनसा हाल है, और ज़ुलहाल ये हा है। ज़ुलहाल अपने हाल से मिलकर मफ़ूल बिही बना। वदअतु फ़ेल अपने फ़ाइल अपने मफ़ूल बिही और हाल से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर ख़बर बनी इन्ना की। इन्ना अपने इसम और अपनी ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया बनकर जवाब निदा, और ये जुमला अभी हमारे पास मातूफ़ अलैहि है, आगे हमारे पास मातूफ़ आ जाएगा। वो इस्तिनाफिया है और इतराज़िया है। लाहू मुब्तदा है, आलमू इसमें तफ़ज़ील का सिगा ख़बर है अल्लाह की। बा हर्फ़ जार माइस मौसूल है, ये अपना सिला लेकर मजरूर हो जाएगा। वदअत फ़िल माज़ी वाहिद मुअन्नस गाइबा का सीगा है, फ़ाइल हिया फ़ेल बफ़ाइल जुमला फ़ेलिया बनकर सिला बना। माइस मौसूल का मौसूल सिला मजरूर हुए बा से, और जार मजरूर मुतल्लिक़ हो गए ख़बर के। अल्लाह मुब्तदा अपनी ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया इतराज़िया हुआ। वो आतिफ़ा है। लईसा फ़ेल माज़ी नाकिस का सीगा है। अज़्ज़करु इसम है लईसा का, और कल ऊँसा जार मजरूर ख़बर बनी लईसा की। लईसा अपने इसम और अपनी ख़बर से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर मातूफ़ और मातूफ़ अलैहि अल्लाहु अअलमु बिमा वदअत, और ये फिर जुमला इतराज़िया ही रहा। वो अतीफ़ा है। इन्ना हर्फ़ मुशब्बह बिल फ़ेल या इसम है इन्ना का। समईतु फ़ेल माज़ी वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है, फ़ाइल अना हा मफ़ूल बिही अव्वल और मरियमा मफ़ूल बिही सानी। तो समईतु फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूलैन से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर ख़बर बनी इन्ना की। इन्ना अपने इस्म और ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया बनकर ये मातूफ़ हुआ इन्नी वदअतुहा उन्सा की तरफ, ये और ये उसका पहला मातूफ़ है। दरमियान में एक जुमला इतराज़िया आ गया है। अब ये मातूफ़ अलैहि हमारा यहाँ चला गया, इन्नी वदअतुहा उन्सा। वाव फिर आतिफ़ा है। इन्ना हर्फ़ मुशब्बह बिल फ़ेल या इसका इसम है। उईज़ु फ़ेल मुज़ारे वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है, फ़ाइल अना हा मफ़ूल बिही अव्वल, हा मफ़ूल बिही और बी का जार मजरूर मुतल्लिक़, और वाव आतिफ़ा और ज़ुर्रियतहा मरकब इज़ाफ़ी बनकर मातूफ़, और मातूफ़ अलैहि हा है। मातूफ़ अलैहि अपने मातूफ़ से मिलकर मफ़ूल बिही बना। उईज़ु का उईज़ु फ़ेल अपने फ़ाइल अपने मफ़ूल बिही और मुतल्लिक़ से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर ख़बर बनी इन्ना की। इन्ना अपने इस्म और ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया बनकर वाव से मातूफ़ हुआ, ये मातूफ़ सानी है, और इसका जो मातूफ़ है मातूफ़ अलैहि है वो इन्नी वदअतुहा उन्सा है। और आप इसको
انی سمیتها کے کا مطوف بھی کر سکتے ہیں۔ من الشیطان الرجیم، من حرف جار شیطان الرجیم رقم توصیفی بن کر مجرور اور جار مجرور متعلق ہو گیا اعیذو کے، اور اعیذو فعل اپنے فاعل اپنے مفعول بھی اور متعلقین سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر یہ انا کی خبر بنی ہے۔ اب ہمارے پاس جو معطوف علیہ ہے انی ودعتھا، اونسا معطوف علیہ اپنے معطوفات دو معطوفین ہیں ان سے مل کر جملہ اس میں بن کر جواب ندا ہوا، اور ندا ہمارے پاس تھا ربی، ندا اپنے جواب ندا سے مل کر جملہ ندائیہ بنا اور یہ مقولہ بنا قالت کا۔ قالت فعل اپنے فاعل اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر جواب شرط، اور شرط ہے لما ودعتھا، شرط جواب شرط جملہ شرطیہ بن کر فا سے استئنافیہ ہوا۔ ودع یدعو اور ودعن ہوتا ہے جننا، جنم دینا۔ آیت نمبر 37، آیت نمبر 37 سورہ العمران۔ فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِحْرَابَ وَجَدَ عِندَهَا رِزْقًا قَالَ يَا مَرْيَمُ أَنَّىٰ لَكِ هَٰذَا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب۔ اس کے رب نے اسے اچھی قبولیت کے ساتھ قبول فرمایا اور اس کی بہترین پرورش کی، اور زکریا کو اس کا سرپرست بنایا۔ زکریا علیہ السلام جب کبھی اس کے پاس عبادت خانے میں آتے، اس کے پاس رزق پاتے، وہ پوچھتے مریم علیہ السلام یہ تیرے پاس کہاں سے آیا؟ وہ کہتی یہ اللہ تعالیٰ کے پاس سے ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے۔ استنافیہ ہے، تقبلہ فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہا اس کا مفعول بھی ہی، اور ربُّہا مرکب اضافی بن کر فاعل بنا، با حرف جار ہے، قبول حسن یہ مرکب توصیفی بن کر مجرور اور جار مجرور متعلق ہو گیا فعل کے تقبلہ کے، تقبلہ فعل ماضی نے فاعل اپنے متعلق اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ استنافیہ ہوا۔ وہ عاطفہ ہے، انبتا فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل ہوا، اور ہا مفعول بھی، نباتاً حسناً رکب توصیفی بن کر مفعول مطلق بنا انبتا کا۔ انبتا فعل اپنے فاعل مفعول بھی اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر یہ معطوف اور معطوف علیہ تقبلہا، تو معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر جملہ فعلیہ استنافیہ ہوا۔ عاطفہ ہے، کفلا فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے اور ہوا اس کا فاعل، اور ہا مفعول بھی اول اور زکریا مفعول بھی ثانی، فعل اپنے فاعل اور مفعولین سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر معطوف اور معطوف علیہ انبتہا، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ پھر معطوف ہو جائے گا تقبلہا کی طرف۔ کلما ظرفیہ شرطیہ ہے، دخل فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، علیہا جار مجرور متعلق ہو گیا دخلا فعل کے ظرف مستقر ہو کر، زکریا فاعل ہے دخلا کا، اور المحرابہ یہ مفعول بھی، فعل اپنے فاعل متعلق اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر یہ لمحہ سے شرط ہوا۔ وجدہ فعل ماضی واحد مذکر غائب فاعل ہوا، عندہا ظرف مظروف متعلق ہو گیا وجدہ کے، اور رزقاً مفعول بھی ہے۔ وجدہ فعل اپنے فاعل اپنے متعلق اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر جواب شرط جواب شرط جملہ شرطیہ بنا۔ قالا فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل ہوا یہ اپنا مقولہ لے گا۔ یا حرف ندا ہے، مریم منادا
ندا اپنے منادہ سے مل کر ندا ہی رہا۔ انا یہ ظرف مکان ہے اور حرف استفہام ہے، معنی کہا، خبر بنی، خبر مقدم، لکی جار مجرور یہ خبر مقدم ہے، ھذا مبتدا مؤخر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بن کر مبتدا مؤخر ہوا، انا خبر کا، انا خبر اپنے مبتدا سے مل کر جملہ اسمیہ بن کر جواب ندا، اور ندا جواب ندا جملہ ندائیہ بن کر مقولہ بنا، قولا کا، قولا فعل اپنے فاعل اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ استئنافیہ ہوا۔ قولت فعل ماضی واحد مؤنث غائبہ کا صیغہ ہے، فاعل ہیہ، یہ اپنا مقولہ لے گا، ہوا مبتدا من حرف جار عند اللہ، ظرف مظروف مجرور ہوئے من سے، جار مجرور خبر بنی ہوا مبتدا کی، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بن کر مقولہ بنا، قولت کا، قولت فعل اپنے فاعل اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ بنا۔ انا حرف مشبہ بالفعل، اللہ اسم ہے انا کا، یرزقو فعل مضارع واحد مذکر غائب فاعل ہوا، معنی اسم موصول یہ صلہ لے کر مفعول بنے گا یرزقو کا، یشاء فعل مضارع واحد مذکر غائب فاعل ہوا، با حرف جار غیری حساب مرکب اضافی بن کر مجرور، جار مجرور متعلق ہو گیا یشاء کے، یشاء فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر صلہ بنا، معنی اسم موصول کا، موصول صلہ مفعول بھی بنا، یرزقو کا، یرزقو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر خبر بنی انا کی، انا اپنی اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ استئنافیہ ہوا۔ اب اس کی وکیبلری دیکھ لیتے ہیں، ودع یدع ودعن جننا، اور سما یسمی تسمیتا نام رکھنا باب تفعیل سے ہے، اور عین واو زال اوس کا روٹ لیٹر ہے، اعاذ یعیذ عزتاً پناہ میں دینا افعال سے ہے، اور اعاذتاً کسی کو کسی دوسرے کی پناہ میں دینا، انبتا ینبتو انباتاً باب افعال سے ہے، نبتا ینبتو نباتاً پرورش پانا باب نون سے ہے، قبل یقبلو قبول کرنا، کفل یکفلو تکفیلاً کفیل بنانا، دخل یدخلو دخلاً داخل ہونا ملاقات کے لیے، وجد یجد وجداً پانا، تقبل یتقبل تقبلاً یہ باب تفاعل سے ہے، اس طرح قبول کرنا جس میں معاوضہ دینا شامل ہو۔